हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। बेस्ट वेद में मेरा नाम इफ्तिखार शाह है। मैं आज आपके सामने एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। वीडियो पे जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। डू नॉट फॉरगेट सब्सक्राइब दिस चैनल, क्योंकि मैं कंप्यूटर, एंड्रॉइड एंड टेक्नोलॉजी के रिलेटेड इस चैनल पे वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। मेरा एक फेसबुक का भी पेज है, आप उसको भी लाइक कर सकते हैं, क्योंकि मैं फेसबुक पर भी अक्सर वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। तो चलिए जानते हैं आज हम इस वीडियो में क्या सीखने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेस्ट वेद में खुश आमदीद। आज मैं आपको बता रहा हूँ टॉप 8 यूट्यूब सिक्योरिटी ट्रिक्स के यूट्यूब के चैनल की 8 ट्रिक्स हैं। शायद ही कि आपने किसी जगह से आपने कोई सुना हो, तो अगर इनको मलौज़ खातर रखेंगे, इनको रूल रेगुलेशन को पामाल नहीं करेंगे, तो इस जो मैं 8 ट्रिक्स आपको बता रहा हूँ, अगर इस पर आप अमल करेंगे तो आपका अकाउंट जल्दी रैंक होगा, आपका चैनल जल्दी रैंक होगा, आपकी वीडियो भी बहुत ज़्यादा रैंक होगी और इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जिनसे आप बच पाएंगे। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। वीडियो पे जाने से पहले ये मेरा चैनल, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, इस पर बहुत प्यारी प्यारी वीडियो हैं, इनको आप वॉच कर सकते हैं और इस अपने चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और मेरा फेसबुक पेज भी आप लाइक कर सकते हैं। तो सबसे पहली ट्रिक्स मैं बताता हूं आप तमाम भाइयों को कि वो ये है कि जीमेल का पासवर्ड आप काइंडली किसी को भी ना दे। अगर तो आपने यूट्यूब पर काम करना है, यूट्यूब पर चैनल बनाना है, क्योंकि आपको पता है कि कोई भी पहले आपका दोस्त होगा, फिर वही बंदा आपका दुश्मन बन जाएगा। जब दुश्मन बन जाएगा तो फिर आपके चैनल की खैर नहीं वो छोड़ेगा, क्योंकि जो भी बंदा यूट्यूब पर काम करता है, थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ उसको समझ होती है, वो आपका चैनल ब्लॉक कर सकता है, आपकी जीमेल को कुछ ना कुछ कर सकता है। इसके बाद आ जाता है अपने अकाउंट की सेटिंग करना। ये आप देख रहे हैं अपने अकाउंट की सेटिंग किस तरह आपने करनी है। फॉर एग्जांपल ये आपका अकाउंट है, तो आपने यहाँ पे ये लोगो का वहाँ पे आपने क्लिक करना है, फिर यूट्यूब के सेटिंग पर जाना है, ये आगे। इसके बाद ये व्यू आर चेंज योर अकाउंट सेटिंग, यहाँ पे आपने सिंपली क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक नया पेज हमारे सामने नमूदार हो जाएगा, वहां पे आपने इसकी अपने अकाउंट की सेटिंग करनी है। ये आप देख रहे हैं, यहाँ से एक तो आपको ऑप्शन मिलेगा कि फॉर एग्जांपल अगर आपकी जीमेल पे कोई प्रॉब्लम बनती है तो वहाँ पे आप जाकर जो है वो एक फ़ोन नंबर होगा, वहाँ से आप उस फ़ोन नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। ये जो गेट स्टार्टेड, यहाँ पे आप जाएंगे तो एक आपको फ़ोन नंबर मिलेगा, वहाँ पे आप राब्ता कर सकते हैं। अगर आपकी किसी चैनल पे कोई प्रॉब्लम बनती है, किसी जीमेल पे कोई प्रॉब्लम बनती है, तो फिर आप इसको जो है वो छेड़ सकते हैं और इस पर आप काम कर सकते हैं। इसके बाद आ जाता है कि अगर आप चाहते हैं कि हमारी जीमेल का अगर कोई पासवर्ड किसी ने चुरा भी लिया है, तो फिर भी वो हमारी जीमेल पर ना पहुंच सके, हमारी जीमेल को ओपन ना कर सके, तो यहाँ पे आपने आ जाना। ये जो आप देख रहे हैं सिक्योरिटी चेकअप, फाइंड योर फोन नंबर है, उसी से ही तो थोड़ा सा आप नीचे आ जाएं तो ये आप देख रहे हैं 2 स्टेप वेरिफिकेशन, यहाँ पे आपने क्लिक करना है। तो फिर वो आपको ऐसे करेगा कि जब भी आप की जीमेल पर कोई भी बंदा जाएगा तो वो आपके फोन नंबर पर एक कोड जाएगा, फिर वो आपकी जीमेल से लॉगिन होगा। तो ये बहुत ही प्यारा ऑप्शन है, ये आप कर लेंगे तो फिर आपके जो यूट्यूब का चैनल है वहाँ पे भी कोई असर नहीं पड़ेगा, इफेक्ट नहीं आएगा और आपकी जीमेल को भी कोई भी बंदा ओपन नहीं करेगा जब तक कि आपका वो जो कोड आएगा जीमेल की जानब से, गूगल की जानब से वो नहीं लगाएंगे। तो ये तो भाइयों स्टेप हो गए 3, आपको मैंने बहुत ही प्यारे स्टेप बता दिए हैं। इसके बाद नंबर 4 है। नंबर 4 ही बहुत प्यारी टिप्स ट्रिक्स मैं आपको बता रहा हूँ कि कोई भी फेक काम ना करें। फॉर एग्जांपल फेक काम किस तरह है कि अगर तो आपने एक जीमेल पर 5 चैनल बना लिए, तो उनमें से कोई भी फेक उस पर चैनल ना बनाएं। अगर एक फेक चैनल भी बंद हो गया उस जीमेल पर, तो वो दूसरे चैनल को भी खा जाएगा और दूसरे भी बंद हो सकते हैं।
اگر آپ نے فیک کام کرنا ہے، کاپی رائٹ کام کرنا ہے تو پھر الگ سے جی میل بنائیں، الگ سے ایڈسنس کے ساتھ جوڑیں۔ اگر آپ نے ریلی کام کرنا ہے تو پھر ریلی ہی ایک آپ کا ایڈسنس ہونا چاہیے، وہ علیحدہ سیپریٹ ہونا چاہیے، اور اس پر ایک یا دو جو بھی آپ نے چینل کو جوڑنا ہے وہ آپ اس کے لنک کر سکتے ہیں، یعنی اس میں سے کوئی بھی آپ کا فیک چینل نہیں ہونا چاہیے۔ یہ بات میں آپ کو بتا رہا ہوں، پھر نہ کوئی بھی بندہ کہے کہ میرا چینل بھائی جان بند ہو گیا۔ تو اگر آپ نے فیک کام کرنا ہے تو الگ سے جی میل اور الگ سے ایڈسنس کے ساتھ جوڑیں۔ اگر آپ نے ریلی کام کرنا ہے تو الگ سے جی میل اور الگ سے ہی اس پر جو ہے وہ آپ چینل بنائیں، اور الگ سے ہی اس پر ایڈسنس کے ساتھ اس کو اٹیچ کرنے کی کوشش کریں۔ اس کے بعد ایک اور بہت ہی پیارا آپشن ہے نمبر 5۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ مائی چینل پہ آپ نے آ جانا ہے، اس کے بعد چینل پہ آنا ہے، پھر ایڈوانس سیٹنگ۔ اس سے پہلے بھی میں نے آپ کو تھوڑا سا بتایا تو ہے اس سے پہلی ویڈیو میں، تو آپ نے سب سے نیچے آ جانا ہے۔ یہ جو ہے نا الاؤ مائی چینل ٹو اپیئر ان ادر چینل ریکمینڈیڈ، یہ آپ نے ایک تو آن رکھنا ہے۔ دوسرے نمبر پر یہ آپ نے رکھنا ہے ڈو ناٹ ڈسپلے دا نمبر آف پیپل سبسکرائب ٹو مائی چینل، کہ اپنے جتنے بھی آپ کے سبسکرائبر ہوں گے ان کو ہائڈ رکھنا ہے، ان کو چھپا کر رکھنا ہے۔ اس کا بھائیو فائدہ کیا ہوگا، جو میرے ذہن میں آتا ہے اس کا فائدہ آپ کو یہ ہوگا کہ کوئی بھی آپ کے چینل پر آئے گا تو جب وہ آپ کتنے سبسکرائبر دیکھے گا نا، تو وہ آج کو آپ کو پتہ ہے کہ ہم مسلمان ایک دوسرے سے بہت زیادہ جیلس ہوتے ہیں، تو وہ جیلس نہیں ہوگا، وہ آپ کے چینل کو سبسکرائب کر دے گا۔ اگر آپ کے زیادہ ویوز یا آپ کے زیادہ سبسکرائبر ہوئے تو پھر ہو سکتا ہے وہ آپ کی فیک کلکنگ کرے گا، تو اس طرح آپ کے چینل پر کافی سارا فرق پڑتا ہے اور بند بھی ہو سکتا ہے۔ اس طرح بندے کرتے بھی ہیں، بہت سارے کرتے ہیں۔ تو یہ ہوگی 5 ٹرکس۔ اس کے بعد آ جاتا ہے نمبر 6۔ نمبر 6 بھی بہت ہی پیاری ٹرکس میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ فار ایگزامپل اگر کوئی بھی آپ یہ دیکھ لیں، یہ آپ اپنی کوئی بھی ایک ویڈیو اوپن کرتے ہیں تو ویڈیو کے نیچے کئی بندے آپ کو کمنٹس کریں گے، کمنٹس کرتے ہیں سبسکرائب ٹو مائی چینل، پھر نیچے چینل کا لنک دے دیتے ہیں۔ یہاں پہ نیچے تھوڑا سا نیٹ کی سپیڈ سلو ہے، یہ یہاں پہ سبسکرائب کا لکھتے ہیں تو پھر ساتھ ہی اپنے چینل کا لکھ دیتے ہیں کہ اس چینل کو جو ہے وہ آپ سبسکرائب کریں۔ تو اس کا یہ ہوتا ہے کہ جو ہی اس طرح کے کوئی ورڈز لکھتا ہے تو پھر آپ اس کو ریموو کر دیں، کمنٹس کے آپشن میں جا کر آپ اس کو ریموو کر دیں۔ اس طرح ہوگا کہ وہ آپ کے چینل سے، وہ آپ کی ویڈیو سے جیلس ہوگا، جو جتنے بھی آپ کے اس ویڈیو پر ویوز ہوں گے، بندے ہوں گے، وہ اس چینل پہ چلے جائیں گے۔ اس طرح آپ کے چینل پر کافی سارا افیکٹ پڑے گا۔ تو کائنڈلی یہ بھی آپ نے اس وقت اس کو ڈیلیٹ کر دیں، ریموو کر دیں، اس پر بین وغیرہ نہ لگیں، بالکل اس کو ریموو کر دیں۔ اس کے بعد بہت ہی پیاری ایک ٹرکس ہے نمبر 7 کی طرف چلتے ہیں۔ یہ بھی بہت پیاری ہے کہ آپ نے کبھی بھول کر بھی ہاٹ اسپاٹ شیٹ بندے پراکسی یوز کرتے ہیں، کافی سارے میں نے سنا ہے یوز کرتے ہیں، تو وہ آپ نے کبھی بھی یوز نہیں کرنی۔ اس کی کافی ساری ریزن ہوتی ہیں کہ کیا وجہ ہے، کیوں ہے، کہ کیا ہو جاتا ہے، تو آپ کا چینل اس سے بھی بند ہو سکتا ہے اور بہت سارا افیکٹ پڑے گا، اور اس طرح آپ پھر بعد میں پچھتائیں گے۔ تو نمبر 7 میں یہ بھی آتی ہے کہ آپ نے ایک تو ہاٹ اسپاٹ شیلڈ نہیں یوز کرنی، دوسرے نمبر پر RDB اپنی نیٹ کی سپیڈ تیز کرنے کے لیے جو اپلوڈنگ ڈاؤن لوڈنگ وغیرہ ہوتی ہے، جو جس ٹائم آپ کوئی بھی اپنی ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں تو اس کی سپیڈ میں بڑا فرق ہوتا ہے، تو کائنڈلی آپ نہ یوز کریں۔ اگر کوئی یوز کرتا ہے تو وہ اپنے آپ مرضی کا مالک ہے، میں اس کو کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو کائنڈلی میں آپ سے ریکمینڈ کروں گا کہ کوئی بھی بندہ یہ RDB یا ہاٹ اسپاٹ شیٹ یوز نہ کرے۔ نمبر 8 ہے، یہ بھی بہت پیاری ٹرکس ہے اور انشاءاللہ آپ سنیں گے تو بہت ہی حیران ہو جائیں گے کہ آپ نے کبھی بھول کر بھی آپ نے کبھی بھی فیس بک پر اپنی ارننگ شو نہیں کروانی۔ بتے ہوتے ہیں، کافی سارے ہوتے ہیں، فار ایگزامپل اپنا فیس بک کا اکاؤنٹ آن کیا، یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ فیس بک میں نے آپ کے سامنے اوپن کر دیا، تو اس پر آپ نے کبھی بھول کر بھی ارننگ شو نہیں کروانی۔ یہ آپ کو میں بڑی ہی محتبانہ گزارش کروں گا، کیونکہ اس سے آپ کے چینل پر کافی ساری انویلڈ کلک کریں گے بندے، اور نیچے لکھ تو دیتے ہیں واہ جی واہ ماشاءاللہ سبحان اللہ آپ کی اتنی ارننگ ہوئی، آپ کے اتنے پیسے بن گئے، اتنے آپ نے ڈالر کما لیے، تو باقی سب کچھ کریں
سب کچھ سے مراد ہے لائکس کا کہیں، کمنٹس کا کہیں، سبسکرائب کا کہیں، ویڈیو شیئر کریں ضرور کریں، لیکن اپنی شارٹ کٹ سکرین جو آپ کی ارننگ والی ہے، ایڈسنس والی ہے، وہ ادھر کبھی بھول کر بھی یوز نہ کریں۔ بندے آپ کو پتہ ہے ہم مسلمان ایک دوسرے سے بہت زیادہ جیلس ہوتے ہیں، جیلسنگ جو ہے وہ ہمارے اندر کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے، اس لیے وہ آپ کے چینل پر جائیں گے، ویڈیو پر جائیں گے، انویلڈ کلک کریں گے، ٹھیک ہے، تو اس طرح آپ کا چینل، آپ کا اکاؤنٹ ایڈسنس بند ہو سکتا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اس سب ٹیوٹوریل کی ان جو ٹرکس میں نے آپ کو بتائی ہیں اس کی بھرپور آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر سمجھ آ گیا ہے تو اپنے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور اس ویڈیو کو ہو سکے تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا۔ چلتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔